محبت اور شوق سے بارگاہ رسالت میں ذریعہ اصلاح اسلام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين شفيع المذنبين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى سائر الصحابة والتابعين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين قابل شتكرين جناب ناظم الأمور سفارة باكستان برادران اسلام اور برادران وطن میری یہ خوش نصیبی ہے کہ مجھے آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا موقع ملا اور اپنے رب کریم کے ارشادات آپ تک پہنچانے کی سعادت نصیب ہوئی. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس محفل کو آپ کے تشریف لانے کو میرے حاضر ہونے کو قبولیت سے نوازے اور جب ہم یہاں سے جائیں تو اپنے دامن اس کی رحمت کے پھولوں سے بھر کر لیں. گزارش یہ ہے کہ اس بات پر ہم سب کا اتفاق ہے کہ جس رب العالمین کی ہم بندگی کرتے ہیں وہ الغنی ہے وہ الصمد ہے. ساری دنیا اس کی محتاج ہے, اس کو کسی کی حاجت اور ضرورت نہیں. اگر کوئی بھی اس کو رب نہ مانے تب بھی اس کی شان کبریائی میں کوئی کمی نہیں ہوتی
اور ساری دنیا اگر اسے اپنا رب تسلیم کرے اور اس کے ہر حکم کی تعمیل کرے تب بھی اس کی شان کبریائی میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا. وہ ایسا بادشاہ نہیں, وہ ایسا حاکم نہیں, وہ ایسا فرما روا نہیں کہ رعایا اگر اس کو مانتی رہے تو اس کا تاج و تخت سلامت رہے, اور اگر اس کی رعایا ماننا چھوڑ دے تو نہ اس کا تاج سلامت رہے نہ اس کا تخت سلامت رہے. یہ رعایا کا محتاج نہیں ہے بلکہ ساری کائنات اس کی محتاج ہے. تو جس رب کے ہم بندے ہیں, جس رب کی بندگی کا طوق ہمارے دلوں کی زینت ہے, جس کی جناب میں سجدہ ریز ہونا ہم اپنے لیے باعث سعادت سمجھتے ہیں, اس کے بارے میں ہم سب کا یہ ایمان اور یقین ہے کہ وہ بے نیاز ہے, وہ الصمد ہے, وہ الغنی ہے, دنیا اس کی محتاج ہے, وہ کسی کا محتاج ہے. جب بات یہ ہے اور ایسی حقیقت ہے جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا, تو پھر کیا بات ہے کہ اس نے ہمیں عبادات کا حکم دیا, فرمایا نماز پڑھو, فرمایا روزے رکھو, فرمایا حج کرو, فرمایا زکات دو, میرے احکام کی تعمیل کرو. ان عبادات کے لیے اپنے مخلوق کو تکلیف دینا جبکہ ہماری عبادتوں سے وہ بے نیاز ہے, ہماری سجدوں کی اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے, اس رب العالمین نے پھر کیوں ہمیں یہ نظام عطا فرمایا کہ دن میں پانچ مرتبہ نماز پڑھو گے, سال میں ایک مہینہ روزے رکھو گے, پھر عمر میں ایک مرتبہ حج کرو گے, ہر سال جو میں رزق تمہیں عطا فرماؤں اس سے کچھ حصہ میرے راستے میں تم خرچ کرو گے. تو سوچنا یہ ہے, غور اس بات پر کرنا ہے کہ جب وہ ان چیزوں سے بے نیاز ہے تو کیوں ہمیں سردی کے موسم میں ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اور پھر مسجد میں جانے کا حکم دینے کی تکلیف دیتا ہے؟ جب وہ بے نیاز ہے تو ہمیں کیوں گرمی کے موسم میں روزہ رکھنے اور پیاس سے سارا دن تڑپتے رہنے کا حکم ارشاد فرماتا ہے؟ جب وہ بے نیاز ہے تو کیوں ہمیں فرماتا ہے کہ اپنے کاروبار کو چھوڑ کر ٹکٹ گراں قیمت پر خرید کر میرے گھر کا آ کر طواف کرو؟ اور یہ سارے احکام اور یہ سارا نظام عبادت اس کا مقصد کیا ہے, اس کی غرض کیا ہے؟ جب ہمارا یہ ایمان ہے, ہمارا یقین ہے اور یہ ناقابل تردید صداقت ہے کہ اسے ہمارے سجدوں کی کوئی ضرورت ہے. تو میں آج اسی کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. بے شک اس کو ہمارے سجدوں کی ضرورت نہیں, لیکن اس لیے اس نے ہمیں عبادت کا یہ ایک منظم نظام عطا فرمایا ہے کہ اگر ہم اس نظام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو ہمارے خاک کے ذرے مہر و ماس سے زیادہ تابندہ تر ہو جائیں گے. اگر ہم اس کے سامنے سجدہ ریز ہوں گے اس کی کبریائی میں تو کوئی اضافہ نہیں ہوگا, لیکن ہماری شان اتنی بڑھ جائے گی کہ آسمان کے فرشتے بھی ہمیں دیکھ کر حیرت زدہ ہو کر رہ جائیں گے. تو اس نے اپنے لیے ہمیں ان عبادات کا مکلف نہیں کیا بلکہ ہماری خیر خائی کرتے ہوئے, ہماری سوئی ہوئی تصویر کو جگانے کے لیے, ہمارے بخت آشفتہ کو درست کرنے کے لیے اور ہمیں رشتے کائنات بنانے کے لیے مولا کریم نے یہ نظام عبادت ہمیں عطا فرمایا اور اپنے محبوب کو مبعوث فرمایا کہ اے میرے حبیب جا اور میرے بندوں کو یہ نظام عطا فرما تاکہ ان کی بگڑی ہوئی سمجھ جائے, ان کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو ساحل مراد نصیب کر جائے. تو اس چیز کو ان آیات میں اللہ تبارک تعالی نے بڑی وضاحت سے بیان فرمایا ہے جن کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کی ہے. اللہ تبارک تعالی ارشاد فرماتے ہیں ان الانسان خلق ہلوا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا الا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. تو یہ نظام عبادت کے نفاذ کی حکمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی ہیں کہ یہ جو میں نے نظام عبادت تمہیں تم پر لازم کیا ہے اور جس کی ادائیگی کا تمہیں پابند کیا ہے, اس سے کیا ہوگا کہ جو خامیاں, جو خرابیاں, جو کمزوریاں انسان کی سرشت میں پائی جاتی ہیں اس عبادت کی تریاق سے وہ ساری خامیاں دور ہو جائیں. وہ کون سی خامیاں ہیں, وہ کون سی خرابیاں ہیں, وہ کون سی کمزوریاں ہیں, وہ کون سے عیوب ہیں جو انسانی سرشت میں پائے جاتے ہیں, پہلے ان کا ذکر کیا. فرمایا ان الانسان خلق ہلوعا,
اس انسان کی سرشت میں کیا ہے؟ ایک عیب تو یہ ہے کہ وہ حلوع ہے، اور حلوع کا عربی میں ترجمہ کیا ہے؟ الحرص علی ما لا یحل، ایسی چیز کی حرص، ایسی چیز کے حاصل کرنے کا لالچ جس کا استعمال کرنا حلال نہیں ہے، جو حرام ہے اس کو حاصل کرنے کی وہ خواہش جس کو انسان کنٹرول نہ کر سکے، ایسے انسان کو کیا کہتے ہیں؟ حلوع. کہ انسان کیا ہے؟ ایسا لالچی ہے، ایسا حریص ہے، ایسی دولت جمع کرنے کی اس کے اندر ایک خواہش جو ہے وہ مخزوم کر دی گئی ہے کہ وہ حلال کو نہیں دیکھتا، حرام کو نہیں دیکھتا، جائز کا امتیاز نہیں کرتا، ناجائز سے اعتراض نہیں کرتا، بلکہ ہر طرح وہ یہ چاہتا ہے کہ دولت کو سمیٹا جائے. ہاں اس کے لیے لوگوں کی صحت کے ساتھ کھیلنا پڑے، ہاں اس کے لیے لوٹ مار کرنی پڑے، ہاں کسی کا حق طلب کرنا پڑے، اور خواہ اپنے ملک سے غداری کرنی پڑے، اور قوم سے بے وفائی کرنی پڑے. اس طرح دولت کا لالچ اس کے دل میں سمایا ہوا ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو نظر انداز کر کے دولت سمیٹنے میں لگا رہتا ہے. ان الانسان خلق ہلوعا واذا مسه الشر جزوعا. دوسری اس میں خامی یہ ہے، دوسری اس میں خرابی یہ ہے، دوسری اس میں کمزوری یہ ہے کہ اگر اسے تکلیف پہنچے، اگر مصائب اس کا حصار کر لیں، اگر تکلیفوں کی باتیں گھٹائیں گر کر آ جائیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ اس کے احسان خطا ہو جاتے ہیں، وہ بے بسی کا مظاہرہ کرنے لگتا ہے، وہ اپنی نجات سے مایوس ہو جایا کرتا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو وہ بے صبرہ ہو جاتا ہے، احسان اس کے خطا ہو جاتے ہیں، اس کا حوصلہ جواب دے دیتا ہے. دوسری کمزوری اس میں یہ وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، اور جب ہم اپنی رحمت کی بارش پر کرتے ہیں، جب رزق کے دروازے اس کے لیے کھولتے ہیں تو قارون بن کر بیٹھ جاتا ہے، سانپ بن کر ان خزانوں پر لوٹنے لگتا ہے کسی ضرورت مند کی ضرورت پورا کرنے کے لیے، خدا کے دیے ہوئے رزق میں سے ایک پائی بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں. انسان کی کمزوریاں، انسان کی خامیاں اور انسان کی سرشت میں جو عیوب ہیں ان کا شر و بست ذکر کیا گیا. تو آپ بتائیے کہ جو انسان اتنا لالچی ہو کہ اپنی قوم اور ملک کے مفاد کو بھی وہ فروخت کرنے سے باز نہ آئے، جس انسان میں یہ کمزوری ہو کہ ذرا سی تکلیف آئے تو جدا فدا شروع کر دے، صبر کا دامن اس سے چھوٹ جائے، اور جس انسان میں یہ کمزوری ہو کہ اگر اس کے پاس دولت کی فراوانی آ جائے تو وہ اس پر سانپ بن کر بیٹھ جائے اور کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا نہ کرے، جس میں یہ تین خرابیاں ہوں، جس میں یہ تین خامیاں ہوں، جس میں یہ تین کمزوریاں ہوں، کیا وہ آدمی اپنے خاندان کے لیے باعث عزت ہوتا ہے؟ کیا وہ آدمی اپنے گاؤں کے لیے باعث فخر ہوتا ہے؟ کیا وہ آدمی اپنے قوم کے لیے وجہ نازش ہوتا ہے؟ کیا اس کا ملک جو ہے اس پر فخر کر سکتا ہے؟ نہیں، بلکہ وہ تو اپنی جان کے لیے بھی وبال ہوتا ہے، گھر والے بھی اس سے تنگ، گاؤں والے بھی اس سے تنگ، محلے والے بھی اس سے بیزار، اور ملک اور قوم جو ہے وہ بھی اس کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہوتی. یہ وہ خامیاں ہیں جو انسان کی سرشت میں پائی جاتی ہیں، اور جب یہ تینوں خامیاں پائی جائیں تو وہ انسان کسی احترام کا اور کسی عزت کا مستحق قرار نہیں پاتا. فرمایا الا المسلمین، لیکن جب کوئی انسان اس نظام عبادت کو قبول کرتا ہے اور اس سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالتا ہے جو نظام عبادت محمد مصطفیٰ اللہ پاک کی طرف سے لے کر ہمارے پاس تشریف لے آئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، لیکن وہ لوگ جو کہ نیاز عجز اور نیاز سے اللہ کی جناب میں سجدہ ریز ہو جاتے ہیں ان سے وہ خامیاں دور ہو جائے گا، ان میں وہ حرص باقی نہیں رہتی، وہ لالچ باقی نہیں رہتا، وہ جدا فدا کی کیفیت باقی نہیں رہتی، وہ کنجوس بننے کا امکان ختم ہو جاتا ہے. فرمایا کن میں یہ ختم ہو جاتا ہے؟ الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، جو ہر وقت میرے دربار میں سجدہ ریز رہتے ہیں، جن کی پیشانیاں مجھے سجدہ کرتی رہتی ہیں، جن کی زبان میرے ذکر سے تر رہتی ہے، جن کے دل میں میری یاد کا چراغ روشن رہتا ہے، ان میں سے یہ ساری خرابیاں دور ہو جائے.
پھر فرمایا والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، اور جو اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے کچھ حصہ نکال کر سائلوں کو، محروموں کو، ضرورت مندوں کو، بیوہ عورتوں کو، یتیم بچوں کو، ناداروں کو، مریضوں کو، ان کی ضروریات کے لیے خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ان تین عیبوں سے نجات عطا فرما دیتا ہے. اب خود سوچئے جس قوم کے افراد جو ہیں وہ حریص نہ رہے بلکہ ان کے دل بھی غنی ہو جائے، ان کی آنکھیں بھی سیر ہو جائیں. جو لوگ کہ مصیبت کے طوفانوں میں فولاد کی چٹان بن کر سینہ تان کر کھڑے رہے اور ان کے جبین پر بل تک نہیں آئے، جو اور دولت کی کثرت کے باوجود ذرات کی تاریکی میں اٹھے اور ضرورت مندوں کو تلاش کر کر کے ان چپکے سے لوگوں کی آنکھوں سے چھپ کر ان کی ضروریات کو پورا کر دے، جس قوم کے افراد کا یہ کردار ہو جائے، وہ سیرت ہو جائے، کیا وہ عالم انسانیت کے لیے باعث فخر ہے یا نہیں؟ کیا عالم بالا کے ملائکہ ان کے ساتھ رشک کریں گے یا نہیں؟ کیا قیامت کے دن ان کو مقام رفیع عطا ہوگا یا نہیں؟ تو مولا کریم فرماتے ہیں میں نے جو یہ نظام عبادت تمہارے لیے مقرر کیا ہے، میں نے جو تم پر پابندی لگائی ہے کہ پانچ وقت نماز پڑھو، رمضان المبارک کا مہینہ آئے تو روزے رکھو، عمر میں حج کرو اور زکات دو، یہ تو میں نے اپنی ضرورت کے لیے نہیں، میں نے تمہاری بہتری کے لیے یہ نظام مقرر کیا ہے تاکہ تمہارے خاک کے ذرے جو ہے آسمان کے تابندہ ستاروں سے بھی زیادہ تابندہ تر ہو جائے، تاکہ تمہاری عظمت کا اور عظیمت کا عقاب جو ہے وہ سدرۃ المنتہا سے اوپر جا کر اپنا آشیانہ بنائے، تمہیں بلند اڑانے کے لیے، تمہیں عظیم مرتبہ عطا کرنے کے لیے، تمہیں اپنے حریم ناز میں جگہ دینے کے لیے ہم نے یہ نظام عبادت تمہارے لیے مقرر کیا. یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا مختصر ترجمہ اور مختصر سی وضاحت. اب میں آپ کو انسانی تاریخ کی طرف متوجہ کرتا ہوں کہ قرآن میں جو یہ کہا گیا ہے یہ درست ہے یا محل نظر ہے؟ کیا ایسا ہی نہیں ہوا کہ جن کے دلوں میں ذکر الہی کا چراغ بجھ گیا وہ کیا ہو گئے؟ وہ لالچی ہو گئے، وہ حریص ہو گئے، وہ بزدل ہو گئے، وہ کنجوس بن گئے، اور جن کے دلوں میں خدا کی یاد اور ذکر کا چراغ روشن رہا ان کے دامن سے عیبوں کی یہ گرد جو ہے وہ چھٹ گئی اور وہ سورج سے بھی زیادہ تابندہ تر ہو گئے. اب انسانی تاریخ کا اگر آپ سرسری جائزہ بھی لے کے تو قرآن کریم کے ان حقائق کی ہر تاریخ کا صفحہ جو ہے وہ تصدیق کرے گا. میں نے اگلے روز بھی ایک جگہ تقریر کرتے ہوئے عرض کیا کہ ایک آدمی گزرا ہے جس کا نام تھا قارون، وہ بنی اسرائیل کا ایک فرد تھا، انتہا درجے کا مفلس تھا، بڑا کنگال تھا، سر چھپانے کے لیے جھوکا نہیں تھا، کھانے کے لیے باعزت خوراک مہیا نہیں تھی، لباس کان ڈھانپنے کے لیے باعزت لباس میسر نہیں تھا، اپنے بھی اس سے آنکھیں پھیرتے تھے، قریبی دوست بھی اس سے کنی کترا کر نکل جایا کرتے تھے. تو ادھر مایوس، ادھر مفلسی، ادھر غربت، اور ادھر محرومیاں، اور ادھر معاشرہ میں یہ ذلت کی نگاہوں سے دیکھا جانا اس سے برداشت نہ ہو سکتا. آخر دل کڑا کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، اے اللہ کے کلیم، میں آپ کی قوم کا فرد ہوں، میں آپ کی قوم کا فرد ہوں، میں آپ کی قوم کا ایک آدمی ہوں، تو میری تندرستی اور میری غربت کا یہ عالم ہے جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، بیگانے تو بیگانے، اپنے بھی مجھے منہ لگانا مناسب نہیں سمجھتے، تو آپ مہربانی فرما کے ہاتھ اٹھائیے، آپ کے ہاتھ اٹھیں گے مولا کریم کے خزانوں کے دروازے کھل جائیں گے اور میری یا مایوسیوں اور میری محرومیوں کا بداوا اور علاج ہو جائے گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کم از کم اتنا یقین قارون کو بھی تھا کہ جب اللہ کا نبی کسی التجا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو مولا کریم اپنے نبی کے ہاتھوں کو خالی واپس نہیں دے. تو موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں جب اس نیاز مندی سے اس نے اپنی کلفت اور پریشانی کا ذکر کیا تو آپ کو رحم آ گیا، آپ نے دست مبارک بلند کیے اور عرض کی، یا رب العالمین، تو غنی ہے، سارے خزانوں کا تو مالک ہے، تیرے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے، یہ میری امت کا، میری قوم کا ایک فرد ہے، غربت سے تنگ آ کر میرے پاس آ کر فریاد کی ہے اور عرض کیا کہ میں تیری جناب میں عرض کروں، میں عرض کرتا ہوں مولا کریم اس کی غربت کو دور فرما دے، اس کے اخلاص کو خوشحالی کے ساتھ جو ہے وہ بدل دے. موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ اٹھنے کی دیر تھی تو گویا اس کی رحمتوں کا سیلاب امڈ کر آ گیا.
اس کی رحمتوں کا سیراب امٹ کر آ گیا. چند دنوں میں، چند مسجدوں میں، قلیل عرصے میں وہ اتنا دولت مند ہو گیا، وہ اتنا غنی ہو گیا، اس کے پاس سونے چاندی کے اتنے ڈھیر ہو گئے، جس کا ذکر قرآن کریم نے بڑے فصیح و بلیغ انداز میں یوں کیا ہے کہ تم اس کے سونے اور چاندی کے خزانوں کا اندازہ نہیں لگا سکتے، تم اس کے درہم و دنانیر کو شمار نہیں کر سکتے، تم اس کے پاس جو بھیڑے، بکریاں، گھوڑے اور دوسرے جانور ہیں ان کو گن نہیں سکتے، تم اس کی سرمایہ کا اور دولت کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اتنا ہی اندازہ لگا لو کہ جو اس کے خزانے تھے، جو اس کے مخازن تھے، ان کو جو قفل لگے ہوئے تھے، ان قفلوں کی جو کنیاں تھیں، ان کا جو گچھا تھا وہ اتنا بھاری بھرکم تھا کہ اگر 20-25 نوجوان بھی اس گچھے کو اٹھانا چاہے تو بوجھ کی وجہ سے ان کی کمرے دو ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دولت مندی کا، اس کی ثروت کا، اس کے خزانوں کے بے پائے ہونے کا اس عجیب بلیغ انداز سے ذکر کیا ہے کہ چھوڑو نہ تم نہیں توڑ سکتے کہ اس پر سونا اور چاندی کتنا تھا، تم نہیں گن سکتے ان دراہم و دنانیر کو جو اس کے صندوقوں میں بھرے ہوئے تھے، جو دولت ہم نے اس کو عطا کی تھی اس کا تم اندازہ نہیں لگا سکتے. تم اتنا ہی سوچ لو کہ اس کے جو مخازن تھے، ان کو جو تالے لگے ہوئے تھے، ان تالوں کی جو کنیاں تھیں، ان کا جو گچھا تھا وہ اتنا بھاری بھرکم تھا کہ 20-25 آدمیوں کی ایک جماعت، نوجوان جماعت جو ہے وہ اٹھانا چاہے تو ان کی کمر دوری ہو جائے اور وہ اس کو اٹھا لو. جب وہ اتنا دولت مند ہو گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو بلایا اور فرمایا، اے قارون وہ دن تمہیں یاد ہے جب تم نان شبینہ کے محتاج تھے؟ اے قارون وہ دن تمہیں یاد ہے جب کہ تیرے پیرہنگ میں 100 پیبند لگا ہوا کرتے تھے، جب کہ تم ایک ایک چیز کے محتاج تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہربانی فرمائی اور تجھے مالا مال کر دیا. احسن کما احسن اللہ الیک، جس طرح تیرے رب نے تجھ پر احسان کیا ہے تو بھی اب اس کے بندوں پر احسان کر. جس طرح تیرے رب نے تیری غربت کو اور ثروت سے بدل دیا ہے، تیری خستہ حالی کو خوشحالی میں تبدیل کیا ہے، احسن کما احسن اللہ الیک، جس طرح تیرے رب نے تجھ پر احسان کیا ہے تو اس کی ضرورت مند مخلوق پر بھی اپنی رحمت اور احسان کے دروازے کھول. چاہیے تو یہ تھا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی غربت کو دور کرنے کے لیے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے تھے، اسی وقت جب اس کو دولت ملی تھی تو اپنے رب کے حضور میں سجدہ بسجود ہوتا اور اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اس کے معاشرے میں، اس کے محلے میں، اس کی قوم میں جو ضرورت مند افراد تھے، اب خود ان کی کفالت کرتا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا. لیکن خود تو اسے خیال نہ آیا، موسیٰ علیہ السلام نے اس کی یاد دہانی کی اور تنبیہ کی کہ غافل آدمی تمہیں اپنا ماضی بھولنا نہیں چاہیے، تمہیں اپنے وہ دن یاد رکھنے چاہیے جبکہ تم پائی پائی کا محتاج تھا. اب تم اتنے دولت مند اور رئیس ہو گئے ہو کہ تمہاری دولت کا شمار نہیں کیا جا سکتا، تو احسن کما احسن اللہ علیک، جس طرح تیرے رب نے اس طرح احسان کیا تو بھی اب اس کے بندوں پر احسان کر. تو آپ کی فہمائش سے، آپ کی تفہیم سے، آپ کی تنبیہ سے اب وہ جاگ اٹھتا اور اپنے کیے کی تلافی کرتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتا کہ تیری اس نعمت کا شکر ادا کرنے میں جو کوتاہی مجھ سے سرزد ہوئی ہے، یا رب العالمین تو اس کو معاف کر دے، اب میں اس کی تلافی کرتا ہوں اور تیری مخلوق میں سے جو ضرورت مند افراد ہیں آج خود ان کی ضرورتیں پوری کروں گا. چاہیے تو یہ تھا، لیکن وقت سو گئے تھے، اللہ کے ساتھ اس کا تعلق ٹوٹ گیا تھا، وہ نعمت عبادت سے محروم ہو گیا تھا. اس کا جواب کیا تھا؟ اس نے یہ جواب دیا، اوتیتہ علی علم عندی، اے موسیٰ نہ تیری دعا کا کوئی اثر ہے اور نہ تیرے خدا کی عطا کا کوئی اثر ہے، میں تو خود بڑا قابل آدمی ہوں، میں تو بڑا تجربہ کار تجارتی ہوں، مجھے تو کسب معاش میں بڑی مہارت حاصل ہے، میں نے تو اپنے علم کی بنیاد پر یہ دولت جمع کی ہے، نہ تیری دعا کا اثر نہ تیرے رب کی عطا کا اثر. اذا مسہ الخیر منوعا، جب جس کا تعلق ہمارے ساتھ قائم نہیں ہوتا، جو اس نظام عبادت پر پابندی سے عمل نہیں کرتا، اس کا کردار کیا ہوتا ہے؟ اذا مسہ الخیر منوعا، جب ہم اسے دولت مند کر دیتے ہیں تو وہ سانس بن کر اپنے خزانوں پر بیٹھ جاتا ہے اور کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنے کی طرف توجہ نہیں کرتا. تو جب اس نے یہ جواب دیا کہ اوتی تو ہوں علی علم عندی، کہ موسیٰ تیری دعا کی کوئی برکت نہیں ہے، مجھ پر خامخواہ احسان نہ جتلا، تیرے رب کی عطا کر اس میں کوئی سوال نہیں ہے، خامخواہ مجھے مجبور نہ کر، بلکہ میں تو اپنی علمیت کی وجہ سے، اپنی قابلیت کی وجہ سے، اپنی کاروباری مہارت کی وجہ سے اتنا امیر کبیر بن گیا ہوں.
جب انسان کی بدمستیاں انتہا کو پہنچتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کا دست انتقام آگے ہوتا ہے. جو دیتا ہے, جو دے سکتا ہے وہ لینے پر بھی قادر ہے. جو سر پر یہ تاج شاہی پہنا سکتا ہے وہ خلعت شاہی اتارنے پر بھی قدرت رکھتا ہے. تو اللہ پاک نے فرمایا فخسفنا به وبداره الارض, ہم نے زمین میں قارون کو بھی غرق کر دیا اور اس کے سارے خزانوں کو بھی غرق کر دیا. کہ جو میری نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے اس کو میرا غضب کی بجلی جو ہے وہ جلا کر خاکستر کر دیا کرتی ہے. تو فرمایا اذا مسه الخير منوعا, کہ جب وہ اس کو دولت ملتی ہے, جب اس کی فقر و افلاس جو ہے وہ خوشحالی اور ثروت میں تبدیل ہو جاتے ہیں تو اس کا طریقہ عمل یہ ہوتا ہے. تو اس کا انجام بھی آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو کس طرح زمین میں غرق کیا اور اس کے خزانوں کو بھی تحس بحس کر کے رکھ دیا. یہ تو ان لوگوں کا حال ہے جو خدا سے اپنا تعلق نہیں جوڑتے, جو اس نظام عبادت پر کاربند نہیں ہوتے, جو مصطفیٰ کے بتائے ہوئے طریقے پر قدم نہیں رکھتے, ان کا انجام تو یہ ہوتا ہے جو آپ نے سنا. اور وہ لوگ جو نظام محمدی کو اپناتے ہیں اور اس نظام عبادت پر عمل کرتے ہیں اور خدا کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں, ان کا شیوہ ہی اور ہوتا ہے, ان کا انداز فکر ہی اور ہوتا ہے, ان کی سوچ ہی اور ہوتی ہے. وہ جب مصائب کی آندھیاں چلتی ہیں وہ ان کے صبر کے اس کو بجھا نہیں ہو سکتی, بلکہ وہ چٹان کی صورت میں سینہ تان کر ان کا پر کھڑا ہوتا ہے اور شیر کی طرح ان مصائب و علام کے ریور پر جھپٹ پڑتا ہے اور خدا کی ذات کے بغیر کسی کا خوف اس کے دل میں پیدا نہیں ہوتا. اور جب اس کو ہم دولت سے نوازتے ہیں تو وہ کیا ہوا کرتا ہے کہ وہ اپنی رزق کمائی ہوئی دولت میں سے اللہ کے بندوں کو کی امداد کرتا ہے اور ان کی خدمت کرتا ہے. تو ہم مصطفیٰ کریم کے ان غلاموں کے کردار پر ایک نظر ڈالیے. درود پاک. السلام علیکم. جنہوں نے اس نظام کو قبول کیا, جنہوں نے اس نظام پر عمل کیا, جنہوں نے اس قالب میں اپنی زندگی کو ڈھالا اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کا دامن مضبوطی سے اپنے ساتھ پکڑا, ان کی کیفیت کیا ہوا کرتی تھی؟ جب مصائب و آلام کے طوفان امڑ کر آ جایا کرتے تھے تو وہ کس کردار کا مظاہرہ کیا کرتے تھے؟ تو وہ تو ساری اسلام کی تاریخ ہی ان جیالوں کے کارناموں سے جگمگا رہی ہے جو مصائب میں ایک فولاد کی چٹان کی طرح سینہ تان کر کھڑے ہوا کرتے تھے. بطور مثال ایک دو چیزیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں تاکہ محمد عربی کی درسگاہ کے فارغ التحصیل طلبہ کے کردار کا کچھ منظر آپ کے سامنے آ جائے اور دیکھیں کہ اس نظام عبادت کے اپنانے سے انسان کی کایا کس طرح پلٹ جایا جائے. سبحان اللہ. حضرت خبیب رضی اللہ تعالی آپ ایک مسلمان اور جری بہادر سپاہی تھے. ایک جنگ میں انہوں نے کافروں کے ایک بہت بڑے رئیس کو قتل کیا, دوسری جنگ میں ان کو گرفتار کر لیا گیا اور گرفتار کرنے والوں نے مناسب سمجھا کہ ہم اسے مکے میں لے جائیں اور ان لوگوں کے ہاتھ میں اس کو فروخت کر دیں جن کے باپ کو اس نے قتل کیا ہے, ہمیں بڑی رقم مل جائے گی, ہمیں بڑا اس کے معاوضہ مل جائے گا. چنانچہ ان کو اسیر کر کے وہ مکہ میں لے جاتے ہیں اور ان بچوں کو جا کر کہا کہ یہ تمہارے باپ کا قاتل ہے, یہ خبیب ہے, اگر تم اس کو خریدنا چاہتے ہو تو ہماری قیمت ادا کر دو, ہم تمہارے حوالے کرتے ہیں, جس تمہارا دل چاہے تم اس کے ساتھ سلوک. انہوں نے جب اپنے باپ کے قاتل کو ایک اسیر کی حیثیت میں دیکھا, انہوں نے ان کی طلب کی ہوئی قیمت ادا کر دی اور اس کو گرفتار کر لیا. گرفتار کر کے اپنے گھر میں لے آئے اور ایک کمرے میں جا کر بند کر دیا اور اعلان کر دیا کہ فلاں تاریخ کو مکے کے فلاں چوراہے میں خبیب کو پھانسی دی جائے گی, جس نے تماشا دیکھنا ہو وہ اس وقت مقررہ پر آ جائے. جب یہ اعلان ہوا انہوں نے بھی سن لیا کہ میرے قتل کے منصوبے تیار ہو چکے ہیں, ان کو پھانسی چڑھانے کا پروگرام مکمل ہو چکا ہے. تو ان دنوں میں جبکہ وہ ایک کمرے میں بند تھے, ایک اس کافر کا بچہ, چھوٹا معصوم بچہ ان کے دروازے کے قریب آیا اور اس کے ہاتھ میں ایک اسرا تھا, وہ بھی پکڑے ہوئے جب ان کے اس کوٹھی کے قریب آیا تو انہوں نے اس کو لچا کر تیار کر کے اس کو اٹھایا اور اپنی گود میں ڈال دیا. جب گود میں اس نے بٹھایا
تو اس بچے کی ماں جب یہاں سے گزری اور دیکھا کہ خبیب جس کو پھانسی دینے کا منصوبہ مکمل ہو چکا ہے, میرا ننھا اور معصوم بچہ جو ہے وہ اب اس کی گود میں ہے اور اسرا بھی اس کے پاس ہے, وہ اسے یقین ہو گیا کہ یہ اس کا گلا کاٹ دے گا, اسرا اس کی رگی حیات پر پھیر دے گا اور ہماری زندگی کا چمن ہمیشہ کے لیے فضا کی نظر ہو جائے گا. وہ تڑپ اٹھتی ہے, وہ بلبلا ہوتی ہے, وہ زیادہ فلا کرنے لگتی ہے. تو آپ فرماتے ہیں اے خاتون گھبرانے کی کوئی بات نہیں, تمہیں یہ اندیشہ ہے کہ میں اس معصوم بچے کو قتل کر دوں گا اور اپنا انتقام لینے کے لیے اس کی آئے گا رگے جہاں پر یہ اس طرح چلا دوں گا. مت فکر کرو, ہمارے آقا نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ بچوں پہ تلوار اٹھانا تمہارا کام نہیں ہے, یہ معصوم بچہ ہے, اگر کہ تم یہ چند روز کے بعد پھانسی چڑھاؤ گے لیکن یقین رکھو ہم اپنے آقا کی تعلیم کی لاج رکھیں گے اور اس بچے کا ایک بال بھی بیکا نہیں ہونے دیں گے. بڑی محبت سے اسے اٹھایا اور اس کے سپرد کر دیا کہ جاؤ لے جاؤ جس کے لیے تمہارا دل سڑک رہا تھا, تمہاری طبیعت بے چین ہو گئی تھی, وہ بچہ میں نے اس لیے نہیں اٹھایا, مجھے وہ پیارا لگا تھا, میں نے اس کو اٹھا کر اپنی گود میں رکھ دیا, قتل کرنے کا ارادہ نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے نبی نے یہ تعلیم دی ہے, میرے نبی نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ بچوں اور عورتوں پر ہاتھ اٹھایا نہیں جاتا. ایک جنگ میں جنگ عہد میں سبحان حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, حضور کے صحابہ کرام بھی ارد گرد ہمت بنائے بیٹھے ہیں, حضور اپنی تلوار مبارک میان سے نکالتے ہیں اور اس کو یوں بلند کر کے فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی ایسا ہے جو اس تلوار کا حق ادا کر سکے, تم میں سے کوئی ایسا ہے جو اس تلوار کا حق ادا کر سکے. تو حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر ہاتھ باندھ کر سراپا ادب اور تعظیم بن کر عرض کرتے ہیں اے آقا اگر یہ تلوار اس غلام کو عطا کی جائے تو یہ غلام اس تلوار کا حق ادا کرے گا. حضور نے فرمایا بیٹھ جائے, وہ بیٹھ کے پھر حضور نے اس تلوار کو بلند کیا اور فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایسا ہے جو اس تلوار کا حق ادا کر سکے, اور کسی کو ضرورت نہیں اس کے کی, وہی ابو دجانہ دوبارہ دست دست لوگ کھڑے ہوتے ہیں. عرض کی آقا اگر اس غلام کو یہ شرف بخشا جائے تو یہ غلام یقین دلاتا ہے کہ وہ اس تلوار کا حق ادا کرے. حضور نے فرمایا بیٹھ جائے. تیسری مرتبہ پھر حضور نے تلوار کو بہن کر کے اعلان کیا کہ ہے کوئی جو اس کا حق ادا کر سکے, کسی کو ضرورت ہوئی سوائے ابو دجانہ کے. حضور نے فرمایا خود آزاد صاحب اے ابو دجانہ یہ لو میری تلوار اور جاؤ میدان جہاد میں اس کا حق ادا کر. ابو دجانہ نے سرخ دوپٹہ اپنے سر پہ باندھا, اس دوپٹے کو ان کی اصطلاح میں عصابت الموت کہتے تھے کہ موت کا دوپٹہ, کہ جب ابو دجانہ اپنے سر پر یہ سرخ دوپٹہ باندھتے ہیں تو دشمن پر بجلی بن کر گرتے ہیں اور اس کے خرمن حیات کو خاکستر کر کے رکھ دیتے ہیں. تو وہ سرخ دوپٹہ جس کا نام عصابت الموت تھا وہ اپنے سر پر باندھ کر میدان جنگ میں کفار کے مقابلے میں شریک ہوتے ہیں. جنگ ہوئی, زبردست جنگ ہوئی, اور جنگ کے بعد جو انجام ہوا وہ بھی آپ کو معلوم ہے. جب مسلمان واپس آئے تو انہوں نے ابو دجانہ سے پوچھا اے ابو دجانہ وہ ظالمہ وہ قاہرہ وہ مجرمہ ابو سفیان کی بیوی جو تھی وہ کئی بار تیری تلوار کی زد میں آئی, اس کی وجہ سے جو قیامت مسلمانوں کے لشکر پر بھی تھی اس سے تم اچھی طرح واقعہ تھے, اگر ایک بار کر کے اس کا سر اس کے تن سے جدا کر دیتے تو اس کی آفت آفرینیوں سے یہ لشکر بچ جایا کرتا. تو کئی بار ہم نے دیکھا کہ وہ تمہاری زد میں نہیں آئی ہے اور تم نے اپنا ہاتھ روک لیا ہے, اس کی کیا حکمت ہے, اس میں کیا راز ہے, کیا اس نے پھر کوئی احسان کیا تھا جس کا معاوضہ تم دینا چاہتے تھے, کوئی اس کی تمہان پار مہربانی تھی جس کا تم فریضہ ادا کرنا چاہتے تھے. اس نے عرض کی کہ کوئی بھی نہیں تھا لیکن میں نے یہ اس لیے کیا اکرامن لسیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کی تلوار کی عزت اور آبرو کو بچانے کے لیے میں ایک عورت کے خون سے اس کو رنگنا مناسب نہیں سمجھتا تھا, تاکہ قیامت تک آنے والے نقاد اکرامن لسیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبوب کی تلوار کی عزت و آبرو کو دشمنوں کے تانوں سے دشمنوں کے الزامات سے بچانے کے لیے
میں نے اس ابو سفیان کی اس بیوی پر تلوار جو ہے وہ چلائی نہیں بلکہ میں نے ہاتھ روک لیا. وہ نبی کریم جس کا حکم یہ ہے کہ عورتوں پر وار مت کیا جائے, بچوں پر وار مت کیا جائے, بوڑھوں بیماروں پر وار مت کیا جائے. حضور کے صحابہ کرام عین اس وقت میں جبکہ جذبات قابو میں نہیں ہوتے اپنے آقا کے سامنے اپنے جذبات کو قربان کر دیا کرتے ہیں کہ بے شک یہ ہم پر ایک بلائے بے درمان بن کر برس رہی ہے, لیکن میرے محبوب کی تلوار کے بارے میں کوئی قیامت تک کا آنے والا گروہ ہو اور اتہام لگانے والا یہ نہ کہے کہ مصطفیٰ کی تلوار تو ایک عورت کے خون سے رنگی ہوئی. وہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ تم ڈر گئی تھی, تم خوف زدہ ہو گئی تھی, تم پریشان ہو گئی تھی کہ میں تیرے معصوم بچے کو قتل کر کے اپنی موت کا انتقام مرنے سے پہلے لے لوں گا. تم مطمئن ہو جاؤ, ہمارے آقا کا یہ حکم ہے, اس کی یہ تعلیم ہے کہ ہم بچوں پر ہاتھ نہیں اٹھایا کرتے. یہ لے جاؤ اپنے بچہ اور جس طرح چاہو اس کو اپنے پاس رکھو اور پالو. چنانچہ آپ اسی طرح چند دن جو باقی تھے اس مقررہ تاریخ میں اس کو گزارتے ہیں. وہ دن آ گیا, مکہ کی گلیاں بھر گئیں تماشا بینوں سے. وہ چوک جو تھا وہاں دل بھرنے کی جگہ نہیں تھی, ساری دنیا وہ یہ تماشا دیکھنے کے لیے آئی تھی کہ محمد عربی کے حسن کے عاشق کو اس شمع جمال کے پروانے کو کس طرح سولی دی جاتی ہے. اور ایک یہ بھی عرض کر دوں کہ اس زمانے کی سولی اور آج کی سولی ایک طرح کی نہیں تھی کہ گلے میں ایک پھندا ڈالا اور نیچے سے تختہ نکال دیا, لٹک گیا اور گردن ٹوٹ گئی اور زندگی کا چراغ گل ہو گیا. ایسا اس وقت نہیں کیا جاتا تھا. جس کو قتل کرنا مقصود ہوتا تھا, جس کو سولی چڑھانا مقصود ہوتا تھا, اس کے نیچے بھی ایک لکڑی رکھی جاتی تھی, اس کے اوپر بھی ایک لکڑی آویزہ کی جاتی تھی. اس لکڑی پر کھڑا کر کے اس کے پاؤں میں تیر پھونکے جاتے تھے اور ہاتھ اونچا کر کے اوپر والی لکڑی میں تیر پھونک دیے جاتے تھے اور اس طرح وہ تڑپتا دبرا پھر اس پر تیر افکنگ کی جاتی, تلواروں کے وار کیے جاتے, نیزوں کے وار کیے جاتے اور اس طرح اس کے جسم کے پرزے اڑا کے لگ دیے جاتے. وہ اتنی وحشت ناک قسم کی سولی تھی جس کے لیے کہ حضرت خبیب کو تیار کیا جائے. جب وہ وقت آیا تو مکہ کا تمام علاقہ اور ارد گرد کے تمام مشرق قبائل مکے میں امٹ کر آ گئے تھے. مکے کی گلیوں میں تل دھرنے کے لیے جگہ نہیں تھی. وہ میدان جو تھا وہ تماشا بینوں سے بھرا ہوا تھا. خبیب کو لایا گیا اور اس سے پوچھا گیا کہ خبیب اب تمہیں معلوم ہے کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم تمہیں سولی دینے والے ہیں. اگر تمہاری کوئی آرزو ہو, اگر کوئی تمہاری خواہش ہو تو بتاؤ تاکہ مرنے سے پہلے تیری وہ خواہش اس خواہش کی ہم تکمیل کر دیں. تو خبیب نے فرمایا کہ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو موت کو دیکھ کر گھبرا جایا کرتے ہیں, جو مصائب کے ریلے کے سامنے تنکوں کی طرح بہہ جایا کرتے ہیں. میں تو محمد عربی کا غلام ہوں. میں نے تو اپنے آپ کو اس نظام عبادت کے سانچے میں ڈھال دیا ہے کہ جو اس سانچے میں ڈھل جاتا ہے دنیا کی کوئی مصیبت اسے خوف زدہ نہیں کر سکتی. تم نے مجھ سے پوچھا ہے کہ میری کوئی خواہش ہو تو میں بتاؤں, میری اور کوئی خواہش نہیں, میری اور کوئی تمنا نہیں ہے, میری اور کوئی آرزو نہیں ہے. میں اپنی بیوی کے لیے, میں اپنے بچوں کے لیے, میں اپنے بھائیوں کے لیے, میں اپنے بوڑھے والدین کے لیے کوئی مراعات تم سے طلب نہیں کرتا, بلکہ کوئی پیغام دینا بھی تمہیں پیغام دینے کی بھی تکلیف نہیں دینا چاہتا. میری خواہش صرف یہ ہے کہ اگر تم مجھے اجازت دے دو تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی جان دینے سے پہلے دو رکعت نفل میں ادا کر لوں. اگر یہ تمہیں مجھے مہلت دو گے تو میں تمہارا بڑا ممنون اور مشکور. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, تمہیں اجازت ہے, تم نفل پڑھو. اس نے جب نماز اللہ اکبر کی, اللہ اکبر کر کے سبحانک اللہم کہا تو جس کے سامنے موت کا پھندا تیار ہو, وہ پھانسی جو ہے وہ آویزہ کر دی گئی ہو, دشمن کے تیر اور دشمن کے حربے اور دشمن کے تلواریں اس کی تکی بوٹی کرنے کے لیے تیار ہو, ان لمحوں میں اللہ کی جناب میں دست بستہ کھڑا ہونا. وہ غیب کہتے ہیں جو مزہ آج آیا نماز میں ساری عمر میں, یہ مزہ نماز میں نہیں. فرمایا میں نے نماز پڑھنی شروع کی اور دل تو چاہتا تھا اس نماز کو لمبا کروں. یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے, یہ میری زندگی کا آخری قیام ہے, یہ میری زندگی کا آخری رکوع ہے, یہ میرا آخری سجدہ ہے جو میں اپنے رب کے حضور میں پیش کر رہا ہوں. جتنا لمبا کر سکوں میں اس کو لمبا کروں, جتنی طوالت دے سکوں اس کو میں طول دے لوں تاکہ ہر لمحے سے نئی زندگی مجھے نصیب ہوتی رہے. لیکن پھر مجھے یہ خیال آیا کہ کافر کہیں گے موت سے ڈر کر لمبے لمبے رکوع کر رہا ہے,
موت سے ڈر کر لمبے لمبے سجدے کر رہا ہے، موت سے ڈر کر لمبی لمبی سورتیں پڑھ رہا ہے۔ میں یہ گوارا نہیں کرتا کہ محمد عربی کے غلام کے بارے میں اسلام کا کوئی دشمن یہ تصور کرے کہ مسلمان موت سے ڈرتا ہے۔ مسلمان موت سے ڈرتا نہیں ہے، بلکہ اللہ سے التجا کرتا ہے کہ یا رب العالمین اپنے راستے میں مجھے سر کٹانے کی سعادت نصیب فرما۔ تو فرماتے ہیں دل تو چاہتا تھا لمبے لمبے رکوع اور لمبے لمبے سجدے کروں اور ان وصال کی گھڑیوں کو بڑا طول دوں تاکہ دل کی ارمان اور حسرتیں پوری ہوں، لیکن جو ہی یہ جب خیال آیا ذہن میں کہ کافر کہیں گے یہ مسلح موت سے ڈر کر جو ہے یہ پریشان ہو گیا ہے، تو میں نے جلدی جلدی وہ دو رکعتیں مکمل کی اور سلام پھیر کر آ گیا۔ انہوں نے کہا تیار ہو، تمہاری حسرت آخری پوری ہو گئی؟ اس نے کہا میری حسرت پوری ہو گئی کہ میں نے اپنے رب کو سجدہ کر لیا اور اپنی زمین پر اس کی بندگی کا نشان لگا لیا جو قیامت تک چمکا رہے گا اور میری زندگی کی راہوں کو ہمیشہ منور اور روشن کرتا رہے گا۔ اب اس کو کھڑا کرتے ہیں اس لکڑی پر جو نیچے پاؤں کے نیچے تھی اور اس کے پاؤں میں وہ کیل تھوکے جا رہے ہیں، اوپر کے ہاتھ کر کے ہاتھوں میں کیل تھوکے جا رہے ہیں، اور اس وقت تک ذرا آہ نہیں ہے، صبر ذرا کو پریشانی کا اظہار نہیں ہے، آنکھوں سے کوئی آنکھوں نہیں آنسو نہیں ٹپکتا ہے، چہرے پر پریشانی کا کوئی اثر نظر نہیں آتا ہے۔ اسی اثنا میں کسی کافر کی زبان سے یہ نکلا کہ اے خبیب، اب تو تم یہ چاہتے ہوگے، اب تو تمہاری یہ خواہش ہوگی کہ تم آرام سے اپنے گھر بیٹھے ہوئے ہوتے اور حضور کے اسم مبارک لے کر تمہاری جگہ وہ جو تمہارا رسول ہے اس کو ہم یہاں پھانسی دے رہے ہوتے اور سولی دے رہے ہوتے۔ جب یہ کلمات کافر کی زبان سے سنے تو اس عاشق کے صادق کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی ٹپک اٹھی اور کہنے لگا کمبختو، تم کیا سمجھتے ہو کہ اس متاع حیات دارین پر ہم کس طرح تصدق اپنے لیے باعث سعادت سمجھتے ہیں؟ اگر یہ جان کیا کروڑوں جانے بھی ہو تو میں یہ نہیں چاہتا کہ میری جان بچانے کے لیے میرے حبیب کے پاؤں کے تلبر میں کانٹا تھا کھینچے۔ بہرحال یہ حوار ختم ہوا، یہ گفتگو پائے تکمیل تک پہنچی، آپ کو کھڑا کر دیا گیا، ادھر چاروں طرف سے تینوں کی بوچھار ہو رہی ہے اور وہ عاشق کے صادق جو مصائب میں گھبرایا نہیں کرتا، جو موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو للکارا کرتا ہے اور اس کو پچھاڑ دیا کرتا ہے، اس عاشق کے صادق نے اس کو کھلودی ایک قصیدہ عرض کیا۔ سارے تو نہیں، ایک شعر بطور تبرک آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آپ فرماتے ہیں جبکہ تیروں کی بوچھاڑ ہو رہی ہے، جبکہ نیزوں کی انیاں اس کے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کر رہی ہیں، جبکہ دشمنوں کی تلواریں اس کے جسم کو ریزہ ریزہ کر رہی ہیں، اس وقت وہ عاشق صادق کہتا ہے ولستو والی ہینا اختلو مسلمن علا ای جنبن کان فی اللہ مسرائی، کہ مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اگر محمد عربی کے غلام ہونے کی حیثیت سے میرا سر قلم کیا جا رہا ہے، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں، تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جب میرے جسم سے جان نکل جائے اور میرا جسم زمین پر گرے تو منہ کے بل گرے، پشت کے بل گرے، دائیں طرف گرے، بائیں طرف گرے، مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں، میں نے عشق کا حق ادا کر دیا، میں نے بارگاہ جمال میں نظریے عقیدت پیش کر دیا، میرا فرض جو تھا وہ ادا ہو گیا کہ اللہ کے راستے میں اپنی جان ناتواں جو ہے وہ پیش کر دی۔ کہتے ہیں ولستو بالی ان اقتلوا مسلما، میری زبان کہہ رہی ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس جرم میں مجھے قتل کیا جائے، اس جرم میں میرے پرزے اڑائے جائیں کہ میں محمد عربی کے فرمان شمع جمال کا پروانہ ہوں، تو فلستو ابالی ان اقتل مسلمن الا ای جنب کان فی اللہ مسرائی، جب مسلمان کی حیثیت سے مجھے موت آئے تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جب میری روح میرے قفس انصری سے پرواز کر جائے تو میرا جسم زمین پر آ کر گرے، منہ کے بل گرے اور پشت کے بل گرے، دائیں طرف گرے، بائیں طرف گرے، کیونکہ میں نے اپنی غلامی کا حق ادا کر دیا۔ یہ گھبرایا کون کرتے ہیں جن کا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط نہیں ہوتا؟ پریشان کون ہوتے ہیں؟ میدان سے کون فرار اختیار کرتے ہیں؟ مرنے کا کتنے دکھ اور ارمان ہوتا ہے جو اللہ کی یاد کے چراغ کو بجھا چکے ہوتے ہیں، اپنی بندگی کا رشتہ ٹوٹ توڑ چکے ہوتے ہیں، ان کو تو مرنے کا خوف ہوتا ہے، اور جنہوں نے عشق کے چراغ جلا رکھے ہوں انہیں موت سے کبھی گھبرانے کی ایک ضرورت نہیں ہوگی۔ سبحان روشی
ایک اور اسی کے ہزاروں واقعات ہیں، ہزاروں واقعات ہیں جو حضور صلی اللہ تعالیٰ کے لائے ہوئے نظام عبادت پر عمل کرنے کی وجہ سے ان صحرائیوں میں، ان بدوؤں میں، ان انپڑوں میں، ان اجڈوں میں، ان شتربانوں میں جن کو تہذیب کا نام بھی معلوم نہیں تھا، ان بلندیوں پر پہنچا دیا کہ آسمان کے فرشتے بھی دیکھ کر حیرت سے دم رہ گئے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سنا کہ قیصر روم مدینہ طیبہ پر چڑھائی کا پروگرام بنا رہا ہے، قیصر روم مدینہ طیبہ پر چڑھائی کا پروگرام بنا رہا ہے اور 200,000 فوج اس نے جمع کر رکھی ہے، 200,000 فوج جمع کر رکھی ہے، تو بجائے اس کے کہ ہماری طرح، ہماری غلط منصوبہ بندی کی طرح ہم دشمن کا انتظار کریں کہ دشمن ہم پر حملہ کرے تو ہم جوابی کاروائی کریں، یہ دستور میرے آقا کا نہیں تھا، یہ طریقہ جنگ جو ہے میرے حبیب مکرم کا نہیں تھا، اس قائد کریم کا نہیں تھا جس نے کاروان انسانیت کی قیادت کے لیے ساری کائنات میں سے امنہ کے لال محمد مصطفیٰ کو چنا۔ حضور نے فرمایا اس سے پیشتر کہ وہ اپنے ناپاک قدموں سے اسلام کی پاک مملکت کو آ کر آلودہ کریں، کیوں نہ ہم اپنے مجاہدوں کو بھیجیں جو ان کا راستہ وہیں جا کر بند کر دیں اور ان کی ساری پیش قدموں کو عملی طور پر ناممکن بنا دیں۔ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ اس نے اس کے لیے ایک لشکر بھیجا، میں قربان جاؤں ان کے آقا پر اور قربان جاؤں ان کے غلاموں پر، حضور صلی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ 3,000 کا لشکر جائے گا اور 200,000 کسرا کی جو فوج ہے اس کی پیش قدمی کا راستہ ہمیشہ کے لیے بند کر کے واپس آئے گا، اور فرمایا اس کا پہلا قائد لشکر کون ہوگا، کمانڈر ان چیف کون ہوگا؟ فرمایا سب سے پہلے قیادت کی باغ جو ہے وہ جعفر ابن ابی طالب حضرت سیدنا علی کرم اللہ کے بھائی، فرمایا پہلا میں قائد اس کو مقرر کرتا ہوں، اور اگر وہ شہید ہو جائے، اگر وہ شہید ہو جائے تو اس کے بعد عبداللہ ابن زید کو، سب سے پہلے حضور نے فرمایا کہ میں زید ابن حارثہ کو اس لشکر کا قائد اعظم مقرر کرتا ہوں، اور اگر وہ شہید ہو جائے تو حضرت جعفر ابن ابی طالب کو قیادت سنبھالنی ہوگی، اور اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو عبداللہ ابن رواحہ کو قیادت کے فرائض انجام دینے ہوگی۔ یہ حضور نے ارشاد فرمایا، صحابہ کرام نے سنا، یہ حضور کے رازدان تھے، حضور کے کلام کی باریکیوں کو اور ان میں جو پوشیدہ اور مخفی راز ہوا کرتے تھے ان سے آگاہ تھے اور ان سے خبردار تھے، انہیں یقین ہو گیا کہ جن تینوں کا نام حضور نے باری باری لیا ہے ان تینوں کے سر پر شہادت کا تاج سجایا جائے گا، انہیں یقین ہو گیا کہ حضور کا اس طرح کہنا حکمت سے خالی نہیں ہے، پہلے عبداللہ ابن زید ابن حارثہ جو ہے وہ شہید ہوں گے، اس کے بعد حضرت جعفر شہید ہوں گے، اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہید ہوں گے، صحابہ کرام کو یقین ہو گیا۔ اب اس یقین کا نتیجہ کیا ہے؟ اس یقین کا نتیجہ کیا ہے کہ ٹولیاں کی ٹولیاں زید ابن حارثہ کے گھر جا رہی ہیں، حضرت جعفر کے گھر جا رہی ہیں، عبداللہ ابن رواحہ کے گھر جا رہی ہیں، اور کہہ رہی ہیں مبارک ہو، مبارک ہو، حضور نے تم کو شہادت کی خوشخبری دی ہے، تم سے زیادہ خوش نصیب اور کون سو، اور ان کے گھر والے صرف ماتم نہیں بچھاتے، رونا اور پیٹنا شروع نہیں کر دیتے، ماتم سے اپنا سینہ لال نہیں کرتے، اپنے بالوں کو نہیں نوچتے، وہ بھی کہہ رہے ہیں مبارک صد مبارک، مبارک صد مبارک کہ ہمیں یہ سعادت نصیب ہوئی اور مصطفیٰ کی زبان پاک سے نصیب ہوئی کہ اس نے فرمایا کہ پہلے وہ قائد ہوگا، اس کے بعد وہ قائد ہوگا، اس کے بعد وہ قائد ہوگا۔ دوست مبارک دینے جا رہے ہیں اور جن کو شہادت کی خوشخبری دی گئی ہے وہ مبارک وصول کر رہے ہیں اور خوشی اور مسرت سے پھولے نہیں سماتے۔ چنانچہ اس لشکر کی روانگی کا سامان جب مکمل ہو گیا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کو روانہ کرنے کے لیے خود مدینہ طیبہ سے پیادہ پا جو ہے وہ باہر تشریف لاتے ہیں اور حضور روانہ کرتے ہیں، تو صحابہ کرام ان کو دعائیں دیتے ہیں کہ تم خیریت سے جاؤ اور اے لشکر والو تم خیریت سے واپس آؤ۔ وہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ جو قادر کلام شاعر تھے جب اپنے دوستوں کی طرف سے سلامتی کی دعائیں سنتے ہیں کہ تو ان کا جذبہ عشق مچل اٹھتا ہے، ان کی وہ بیتابیاں جو ہیں جو پہلے خفتہ تھیں وہ آنکھیں کھولتی ہیں، اور آپ یہ عرض کرتے ہیں، آپ یہ جواب دیتے ہیں کہ درود پاک کہ تم میری سلامتی کی دعائیں مانگتے ہو کہ میں اس میدان جنگ سے شہادت کے شرف سے محروم رہوں اور سلامتی کے ساتھ اور خیر و عافیت کے ساتھ اپنے گھر میں وطن میں واپس آ جاؤں اور اپنے بال بچوں کے ساتھ زندگی بسر کروں، ولیکن
اسأل الرحمن مغفرتا، لكنني اسأل الرحمن مغفرتا وغربتا ذات فرح تخذ الزبدا. میں اپنی سلامتی کا خواہاں نہیں ہوں، بلکہ میں تو اپنے رب سے دو التجائیں کرتا ہوں. ایک التجا تو یہ ہے کہ مجھ سے جو قصور ہوئے ہیں، مجھ سے جو خطائیں سرزد ہوئی ہیں، مجھ سے جو گناہوں کا ارتکاب ہوا ہے، میرا رب کریم جو رحمان ہے میرے تمام گناہوں کو معاف فرمائے. ایک تو میری التجا ہی ہے. وَضَرْبَةً ذَاتَ فَرْغٍ تَخْذِفُ الزَّبَدَا، اور دوسری میری التجا یہ ہے کہ دشمن کی تلوار مجھ پر وار کرے اور چھوٹا سا زخم نہ ہو، بڑا چوڑا زخم ہو اور اس سے جب خون نکلے تو ایک فوارے کی صورت میں نکلے جس پر کہ جاگ نمودار ہو جائے. حتی یقال اذا مروا علی جدتی قد ارشدہ اللہ من عرض وقد رشدا، اور جب بھی میری قبر کے پاس سے عاشقوں کا کوئی کاروان گزرے تو وہاں رک جائیں، وہاں ٹھہر جائیں اور یہ کہیں کہ شاباش ہو، تم نے ہدایت کا سیدھا راستہ پا لیا اور اپنی منزل مراد پر تم پہنچ گئے، تمہیں کروڑ کروڑ مبارک ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں شہادت کا مرتبہ عطا فرما دیا. حتی یقال اذا مروا علی جدسی قد ارشدہ اللہ من عبد وقد رشدا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ہدایت کا راستہ دکھا دیا اور منزل مقصود پر پہنچا دیا. تو یہ انقلاب کیسے آیا، یہ تبدیلی کیسے آئی؟ جان جس طرح مجھے اور آپ کو عزیز ہے، وہ بھی اتنے نادان نہیں تھے کہ انہیں زندگی کی قدر و قیمت کا احساس نہیں تھا، انہیں اپنی جان کے ساتھ پیار نہیں تھا، وہ ہلاکت سے بچنا نہیں چاہتے تھے. یہ انقلاب اس طرح آیا کہ وہ قانون انہوں نے اپنایا، وہ نظام عبادت انہوں نے اپنایا جو مصطفیٰ کریم اپنے رب کے حضور سے لے کر آئے تھے. اس نظام کی برکت سے ان گٹریوں کو اور ان شتربانوں کو عظمت کی وہ بلندیاں نصیب ہوئیں کہ جبریل کی پرواز بھی وہاں تک پہنچ گئی. سبحان، تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب اللہ پاک بے نیاز ہے، جب اللہ تعالیٰ کریم ہے، جب وہ غنی ہے، جب وہ سمجھ ہے، پھر اس نے ہمیں نماز کا کیوں حکم دیا کہ جاڑے میں جب کہ سخت ٹھنڈی ہوا چل رہی ہو اور برف گر رہی ہو، تمہیں خواہ کچھ بھی ہو، سردی سحری کے وقت نہیں تو صبح کے وقت تمہیں اٹھنا ہوگا، ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے میری جناب میں حاضر ہونا ہوگا. تمہیں کتنی ہی تکلیف کیوں ہو، تم رمضان کے گرمی کے مہینے میں تم نے روزے رکھنے ہوں گے، صبح سے لے کر شام تک پیاس اور بھوک برداشت کرنی ہوگی، تمہیں کتنا ہی خرچ برداشت کرنا پڑے، عمر میں ایک دفعہ میرے گھر کی زیارت کرنی ہوگی. یہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ اس کے کرنے میں ہماری سعادت ملنی تھی، ہماری بلندیوں کا سبب پوشیدہ تھا، ہمیں انسان سے بلند تر مقام عطا ہونے کا ایک ذریعہ بنا دیا کہ جب اس نظام کو تم اپنا لوگے، دنیا کا کوئی غم، دنیا کا کوئی دکھ، دنیا کی کوئی مصیبت بھی ہے، وہ تمہارے پائے استقبال میں لغزش پیدا نہیں کر سکے گی. تو جو نظام عبادت یہ تبدیلی پیدا کر دے، اس انقلاب سے روح انسانی کو آشنا کر دے، وہ قابل قدر ہے یا کہ نہیں؟ بجائے اس کے کہ ہم اس کو بوجھ سمجھیں، بجائے اس کے کہ ہم اس سے کندھی کترائیں، بجائے اس سے کہ اس سے جو چھٹکارے کے ذریعے تلاش کریں، اس کو اپنا کر اپنی جان اپنے رب کے حضور میں پیش کرنے کی، سعادت حاصل کرنے کی بے تاب تمنا ہمیں بے چین کر دے، اس سے بڑی اور انسانیت کی کیا سعادت ہے؟ سبحان. ایک اور بات عرض کروں، اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں جو مجھ سے دور ہوتے ہیں، جو مجھ سے دور ہوتے ہیں، اذا مسہ الخیر منوعاً، جب میں ان کو دولت دیتا ہوں، جب میں ان کو سرمایہ دار بنا دیتا ہوں، جب وہاں سونے اور چاندی کی ریل پیل ہونے لگتی ہے تو وہ کنجوس ہو جاتے ہیں، وہ بخیل ہو جاتے ہیں، وہ سام بن کر اپنے سونے چاندی پر لہراتے ہیں اور کسی ضرورت مند کی ضرورت کی طرف توجہ نہیں دیتے، کسی خستہ حال کی خستہ حالی کا علاج نہیں کرتے. لیکن جب اس نظام کے محتاط کوئی انسان اپنی زندگی بدل لیتا ہے تو پھر اس کا نظریہ ان دولت کے انباروں کے متعلق بالکل مختلف ہو جاتا ہے، بالکل جدا ہو جاتا ہے. اس کی ایک مثال ہی عرض کرنے پر اکتفا کروں گا کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد ہمائندہ آپ کا زمانہ ہے، آپ کا مبارک دور ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ جانشین مسجد خلافت پر تشریف فرما ہے. اتفاق ایسا ہوا کہ ایک مرتبہ مدینہ میں قحط پڑ گیا، مدینہ میں اجناس خوردنی کی قلت ہو گئی، لوگ دانے دانے کے لیے محتاج ہو گئے، ہر چیز ضرورت کی چیز جو ہے بازار سے ناپید ہو گئی. تو اب یہ تکلیف اور کوئی حکمران برداشت کر سکے تو برداشت کر سکے، وہ حکمران جس نے حکمرانی کی ادائیں محمد مصطفیٰ سے سیکھی تھی، وہ اپنی رعایا کی اس تکلیف کو کیسے برداشت کر سکتا تھا؟
تو آپ نے اس تکلیف میں کا جو معالجہ کیا، اس کا جو مداوع کیا، اس کا ایک پہلو تو یہ ہے کہ آپ نے حکم دے دیا کہ میرے دسترخوان پر گندم کی روٹی پکا کر نہ رکھی جائے، جو جو کی روٹی دوسرے مسلمان کھاتے ہیں امیر المومنین کی روئی روٹی کھائے، جب تک کہ عام مسلمانوں کو گندم کی روٹی نصیب نہ ہوگی امیر المومنین کے کچن میں گندم کی روٹی اس وقت تک نہیں پک سکتی، اور جب تک عام مسلمانوں کو گھی میسر نہیں آتا بلکہ زیتون کے تیل پہ وہ گزارا کرتے ہیں، امیر المومنین کے دسترخوان پر بھی کوئی ایسی چیز نہیں رکھی جائے گی جو گھی سے پکا کر تیار کی گئی ہو، زیتون کا تیل ایک عام مسلمان بھی استعمال کرے گا، اور 24 لاکھ مربع میل کا فاتح فاروق اعظم بھی وہی استعمال کرے گا جو ایک عام مسلمان استعمال کرتا ہے. اس کا کیا اثر ہوا؟ اس طریقہ کار کا کیا اثر ہوا کہ جو کلفت تھی، جو سردوں پہ بوجھ تھا، جو پریشانی تھی، وہ سارا دور ہو گئی کہ جب ہمارا امیر المومنین یہی کھاتا ہے تو ہمیں جو کی روٹی کھانے پہ کیا اعتراض ہے، جب ہمارا امیر المومنین گھی نہیں کھاتا تو اگر ہمیں گھی میسر نہیں ہوتا تو ہم کیوں شکوہ بلب ہیں، اگر ہمارے امیر المومنین کے کچن میں ایک زیتون کا تیل استعمال ہوتا ہے تو ہم اگر زیتون کا استعمال کریں تو ہمیں وجہ شکایت کیا ہو سکتی ہے. اس سے ان قوم کے حوصلے پر آتے قوم کے حوصلے بڑھا دیے، وہ تکلیف ان کے لیے تکلیف نہ رہی بلکہ جشن شادی بن کر رہ گئی، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ یہ نہیں ہے کہ گورنر ہاؤس میں اور پریزیڈنٹ ہاؤس میں تو طرح طرح کے کھانے لذیذ پک رہے ہیں اور ان سے اپنی ذوق کی توازن کی جا رہی ہے اور ہم مسکینوں کو گندم کی روٹی کا ٹکڑا بھی میسر نہیں. جب یہ صورتحال ہوتی ہے طبیعت میں ایک ہیجان سا پیدا ہوتا ہے، طبیعت میں تکلیف کی شدت سے احساس پیدا ہوتا ہے، لیکن جب معلوم ہو کہ ہمارا صدر بھی ہمارا گورنر بھی وہی کھا رہا ہے جو ہمیں نصیب ہو تو وہ پریشانی نفسیاتی طور پہ خود بخود دور ہو جائے. تو اس طرح عمل کر کے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کے غلاموں کی اس ذہنی اور نفسیاتی پریشانی کا بوجھ ہلکا کر دیا. اسی پریشانی میں ایک دن آپ بیٹھے ہیں کہ کیا علاج کیا جائے کہ یہ قحط کا بوجھ جو ہے یہ کم ہو اور مسلمانوں کو خوردنی اجناس جو ہے وہ فراوانی سے مہیا کی جائیں. اسی فکر میں اور اسی اندیشہ میں آپ مسجد نبی میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کا غلام جس کا نام یرفا تھا وہ آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا. آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ ایک منادی کرنے والا منادی کرتے ہوئے گزرا. آپ نے فرمایا جاؤ جا کر سنو کیا منادی ہو رہی ہے. یرفا دوڑا ہوا گیا اور دوڑا ہوا واپس آیا اور آ کر عرض کیا کہ امیر المومنین منادی یہ ہو رہی ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی ہزار اونٹ شام کے ملک سے غلے گدم سے لدے ہوئے منڈی میں پہنچ گئے اور لوگ جن کو ضرورت تھی وہ دوڑ کر وہاں جا رہے تھے، بھاگے بھاگے جا رہے تھے تاکہ ہمارے پہنچنے سے پہلے وہ جنس جو ہے وہ ختم نہ ہو جائے. جب یہ بات آپ نے سنی آپ کو بڑا سکون نصیب ہوا، آپ کو بڑا اطمینان نصیب ہوا کہ اس مشکل کو حل کرنے کی کوئی تدبیر تو سامنے آئی. اب میں بلاتا ہوں عثمان کو اور سارا غلہ جو ہزاروں اونٹوں پر لد کر آیا ہے وہ بیت المال کے حساب سے ہم خرید لیتے ہیں اور لوگوں میں تقسیم کر دیں گے اور یہ پریشانی اور قحط ساری کی کیفیت دور ہو جائے گی. آپ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی. آپ نے یرفا کو بھیجا کہ جاؤ جا کر عثمان کو بلا لیا، جاؤ جا کر عثمان کو بلا کر لے آؤ. یرفا جاتا ہے، عثمان کو امیر المومنین کا پیغام پہنچاتا ہے. آپ بغیر کسی توقف کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آپ فرماتے ہیں اے عثمان، اے ذوالنورین، میں نے سنا ہے کہ تیرے کئی ہزار اونٹ غلے گندم کے لگے ہوئے شام کے ملک سے یہاں مدینے پہ پہنچ گئے ہیں. تو آپ نے عرض کیا امیر المومنین، آپ کی خبر بالکل درست ہے، میرے قافلے کا کئی دنوں سے انتظار تھا، آج خیریت اور سلامتی کے ساتھ وہ ہزاروں کا اونٹوں کا قافلہ اپنے غلے گندم کو لے کر یہاں پہنچ گیا. آپ نے فرمایا ہے عثمان، تمہیں معلوم ہے کہ حضور کے امتیوں کو، حضور کے شہر کے ان مکینوں کو کئی مہینوں سے گندم کی قلت کا شکوہ ہے اور وہ قحط سالی کا شکار ہے. کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ تم مناسب نفع مجھ سے لے لو اور بیت المال کے حساب سے ساری گندم تم مجھے فروخت کر دو تاکہ میں لوگوں میں تقسیم کر کے ان کی تکلیف کو دوں. آپ نے عرض کیا امیر المومنین، آپ کا فرمان بالکل بجا ہے، میں تاجر آدمی ہوں، اگر آپ مجھے مناسب نفع دیں گے تو میں نے نفع حاصل کرنے کے لیے تو یہ سارا پاپڑ بیلا ہے اور اتنی تکلیف اٹھائی ہے، اگر آپ مجھے نفع دیں گے تو مجھے دینے میں کیا ہے.
آپ نے فرمایا ٹھیک ہے تو دو روپے فی روپے دو آنے فی روپے نفع لے لو اور یہ سارا غلہ مجھے دے دو. آپ نے عرض کی قبلہ آپ کیا بات کر رہے ہیں اس زمانے میں جبکہ ایک ایک دانے کے لیے لوگ محتاج ہو رہے ہیں, آپ روپے کے ساتھ مجھے صرف دو آنے نفع دیتے ہیں, یہ بہت قلیل ہے, میں یہ لینے کے لیے کیا. آپ نے فرمایا چار آنے لے لو, عرض کی نہیں جناب یہ بھی بہت تھوڑا. فرمایا آٹھ آنے لے لو, عرض کی جناب آج ہی تو میرا کمانے کا موقع ہے. کبھی کبھی تو زندگی میں اس قسم کی عجیب گھڑیاں آتی ہیں کہ جب انسان نفع کماتا ہے اور میں تو کاروباری آدمی ہوں, میں تو تاجر آدمی ہوں, پھر موقع یہ ملے یا نہ ملے میں آٹھ آنے نفع لے کر آپ کو یہ غلہ گندم دینے کے لیے کیا. آپ نے فرمایا آپ ان کا انکار بھی سن رہے تھے, آپ کے چہرے پر حیرت کے آثار بھی نظر آ رہے تھے. آپ نے فرمایا عثمان بہت ضد نہ کرو, روپے کے ساتھ روپے نفع لے لو, اگر ایک لاکھ کی گندم تمہاری آئی ہے تو دو لاکھ کبھی نقد میں تمہاری جھولی میں ڈالتا ہوں اور یہ سارا غلہ گندم مجھے دے دو. آپ نے عرض کی قبلہ مجھے معاف فرمائیے, میں نے بڑی محنت سے اور بڑی کوشش سے یہ چیز حاصل کی ہے, میں تو تاجر آدمی ہوں, آج نفع نہ کماؤں گا تو پھر مجھے کب موقع ملے گا نفع کمانے کا. حضرت عمر ان کے جواب کو سن کر حیران ہو رہے ہیں کہ وہ عثمان کے نبی مکرم کے ادنا اشارے سے ہزاروں اشرفیاں اپنی جھولی میں بھر کر لاتا تھا اور اپنے آقا کے قدموں میں ڈھیر کر دیتا تھا, وہ عثمان آج اتنا کنجوس ہو گیا ہے کہ روپے کے ساتھ روپیہ نفع پیش کر رہا ہوں اور وہ کہتا ہے کہ یہ تھوڑا نفع ہے. آپ نے فرمایا میں اس سے زیادہ نفع نہیں دے سکتا, اگر یہ روپے کے ساتھ روپیہ نفع تمہیں منظور نہیں تو تم جا سکتے ہو. چنانچہ آپ اٹھے اور اپنی منڈی کی طرف. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور منادی کرنے والا جہاں فاروق اعظم بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبی میں, اس نے آ کر وہ ڈنڈورا پیٹا. آپ نے یرفا کو کہا جاؤ سنو یہ کون منادی کر رہا ہے. یرفا دوڑا ہوا گیا اور ہنستا ہوا واپس آیا, عرض کی کہ امیر المومنین عثمان کی طرف سے منادی کر رہا تھا اور وہ یہ کہہ رہا تھا کہ عثمان نے یہ اعلان کیا ہے کہ اس کے پاس کئی ہزار من غلہ گندم پہنچ گیا ہے, جس کو جتنی ضرورت ہو بغیر قیمت ادا کیے ہوئے وہاں سے آ کر لے جا سکتا. جب حضرت یرفا نے یہ خوشخبری سنائی تو آپ کی خوشی کی بھی کوئی حد نہ رہی, آپ کی حیرت کی بھی کوئی حد نہ رہی. خوشی تو اس بات پہ کہ مسلمانوں کی تکلیف دور ہو گئی, اب ہزاروں من غلہ منڈی میں پڑے ہوئے ہیں, ہر آدمی جائے گا اپنی ضرورت کے مطابق لے آئے گا اور یہ مفت اسے ملے گا تو یہ قحط کی کیفیت دور ہو جائے گی. اور حیرت اس بات پہ ہوئی کہ چند لمحے پہلے عثمان نے میرے ساتھ کیا گفتگو کی, میں نے دو آنے نفع دیا انکار کیا, چار آنے نفع دیا کہا کم ہے, آٹھ آنے نفع دیا منظور نہ کیا, روپے کے ساتھ روپے نفع پیش کیا کہا یہ بہت قلیل ہے, آج تو نفع کمانے کا دور ہے. تو اب جو یہ منادی کر رہا ہے اس میں تو جو اس کی لاگت آئی ہے وہ بھی وہ وصول نہیں کر رہا ہے, مفت ساری گندم تقسیم کر رہا ہے. یہ تحیر آمیز کردار جو ہے اور چند لمحے میں اس قسم کی تبدیلی میرے لیے حیرت کن ہے. ہمارا لوگ دوڑے دوڑے گئے اور ظہر کی نماز کا وقت آنے سے پہلے پہلے وہ سارا غلہ مدینے والوں میں مفت تقسیم کر دیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے وہ کام سے فارغ ہو کر اپنی چادر جو ہے اس کو جھاڑ کر اپنے کندھے پہ رکھا اور ادھر مؤذن نے اذان دی, اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاح, آ جاؤ نماز کی طرف, آ جاؤ کامیابی کی طرف. تو حضرت عثمان اس کام سے فارغ ہو چکے تھے, اپنی چادر کو جھاڑا اور کندھے پہ رکھی اور مسجد میں پہنچے. سب سے پہلے ان کا استقبال فاروق اعظم نے کیا اور آپ کا چہرے پہ تبسم تھا. فرمایا اے عثمان تم نے میرے ساتھ کیا بات کی اور عمل کیا کیا, اگر یہی کرنا تھا تو مجھے پریشان کیوں کیا, پہلے ہی مجھے تم یہ کہہ دیتے. تو آپ نے عرض کی کہ حضرت میں نے تو کوئی خلاف واقعہ بات کی, میں نے یہی بات آپ کے ساتھ کیا کہ میں تاجر آدمی ہوں اور تاجر آدمی کا کام کیا ہوتا ہے, نفع کمانا, اور جتنے اس قسم کے مواقع بہت کم نصیب ہوتے ہیں کہ جب کہ منہ مانگی قیمت جو گاہک ہے دینے کے لیے تیار ہو, یہی میں نے آپ سے عرض کی. آپ نے فرمایا یہی تم نے کہا تھا لیکن میں نے تمہیں روپے کے ساتھ روپیہ نفع دیا, یہ کوئی تھوڑا نفع تو نہیں تھا اور وہاں جا کر تم نے مفت جا کر تقسیم کر دی. آپ نے فرمایا نہیں امیر المومنین, میں نے جو بات کی ہے میں نے اسی پہ عمل کیا ہے, میں نے کہا تھا نا کہ میں تاجر ہوں اور میرا کام نفع کمانا ہے اور نفع آج جتنا زیادہ مل سکتا ہے پھر شاید مل نہ سکے, آپ نے میرے ساتھ سودا کیا اور زیادہ تیر مارا تو یہ مارا کہ روپے کے ساتھ روپیہ, کہ سو کے ساتھ سو, ہزار کے ساتھ ہزار, میں نے
اس کے ساتھ سودا کیا ہے جو ایک کے بدلے میں کم از کم دس ہے، اور جب زیادہ دینے پہ آتا ہے تو اس کی گنتی اور شمار ہی نہیں ہو سکتا. انسان خلق ہلو، اس انسان کو، اس انسان کی سرشت میں تین خرابیاں ہیں، تین خامیاں ہیں، تین عیب ہیں. ایک تو یہ ہلو ہے، ہلو عربی میں کس کو کہتے ہیں کہ جو فرق نہیں کرتا حلال اور حرام میں، جائز اور ناجائز میں، بلکہ اگر اپنی قوم کی آزادی کا سودا کرنا پڑے تب بھی وہ اس سودے کے لیے آمادہ ہوتا ہے. ایک تو انسان کی یہ خرابی، اور دوسری خرابی یہ ہے کہ وہ جب مصیبتوں کے بادل امڑ کر آ جاتے ہیں، اس کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، اس کے ہوش برقرار نہیں رہتے، اس کے جسم میں راشہ کاری ہو جاتا ہے. اور تیسری اس میں خامی یہ ہے کہ جب دولت کی فراوانی آتا ہے تو سانپ بن کر اس کے اوپر بیٹھ جاتا ہے، کسی ضرورت مند کی ضرورت پورا کرنے کا فرض جو ہے وہ ادا نہیں کرتا. لیکن الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، یہ عیب ختم ہو جاتے ہیں، یہ داغ دھل جاتے ہیں، یہ کمزوریاں تبدیل ہو جاتی ہیں کن لوگوں کی جو محمد عربی کے بتائے ہوئے طریقے پر اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو جایا کرتے ہیں، جن کے دل اپنے رب کی یاد سے، اپنے رب کی محبت سے، اپنے رب کے پیار سے غنی ہو جایا کرتے ہیں. صرف دل ہی غنی نہیں ہوتے، آنکھیں بھی غنی ہو جایا کرتے ہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، اور جو اس قالب میں ڈلتے ہیں کہ جو دولت ان کو خدا دیتا ہے وہ اس کی رضا کے لیے، اللہ کے بندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے وہ خرچ کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے، ضرورت کے مندوں کو خود ڈھونڈتے ہیں، ضرورت مندوں کو خود تلاش کرتے ہیں، ان کے دروازے، ان کو اپنے دروازے پر آنے کی زحمت نہیں دیتے، وہ آرام سے سوئے ہوئے ہوتے ہیں، خود ان محروم گھروں پر جاتے ہیں، دستک دیتے ہیں اور ان کی جھولیاں بھر دیتے ہیں. اور ان کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ کوئی ان کو سخی اور کریم کہے، ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہمارا رب کہے کہ یہ میرا سچا بندہ ہے، یہ میرا سچا بندہ ہے. یہ انقلاب کس نے پیدا کیا؟ اس نظام عبادت نے پیدا کیا جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ کے ذریعے دنیا انسانیت کو نصیب ہوا. اور یہ نہیں کہ اس وقت آپ کریں تو یہ انقلاب پیدا ہو سکتا تھا، یہ اثرات نمودار ہو سکتے تھے، اور آج 14 صدیوں بعد اگر اس نظام عبادت کو ہم اپنائیں تو یہ اس درجہ کمال پر ہم نہیں پہنچ سکتے. آج بھی جو خاک کا ذرہ ہے جنہوں نے عمل کیا ہے، مولا کریم نے ان کی دلوں کو بھی غنی کر دیا، ان کی آنکھوں کو بھی غنی کر دیا. تو آؤ اس نظام رحمت سے اپنے آپ کو محروم نہ رکھیں، اس نظام رحمت سے اپنے آپ اپنا تعلق توڑے نہیں، اپنا مارا سر اللہ تعالیٰ کے حضور میں سجدہ ریز رہے، ہماری پیشانیوں پر اس کی بندگی کا نشان تابندہ رہے، ہمارے دل میں اس کی یاد کا چراغ روشن رہے، اس کی محبت کی چاشنی جو ہے وہ ہمیں ہمارے کام و دہن کو لذت آشنا کرتی رہے. اگر آج بھی ہم کریں گے تو وہی حضرت عثمان کی جرأت اور وہی حضرت عثمان کی سخاوت آپ میں بھی نمودار ہو سکتی ہے، وہی حضرت خبیب کی بصالت اور شجاعت ہم ناتواں ذروں میں بھی نصیب و حاصل ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے محبوب کے لائے ہوئے اس نظام عبادت پر اخلاص کے ساتھ، چستی کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو جن چیزوں کا شکوہ ہمیں اور آپ کو ہے کہ ہمارے پاس اس طرح کی کمی ہے، ہمارے پاس جب ہم بعض جہازوں کی کمی ہے، ہمارے پاس فلانی چیز نہیں ہے، فلانی چیز نہیں ہے، تو اللہ کا بندہ بن جا، خدا کی ساری مددیں تیرے شامل ہے. تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جب مسلمانوں کے لشکر نے عراق پر حملہ کیا تو راستے میں دریائے دجلہ تھا، حضرت مسنہ اس لشکر کے امیر تھے، حضرت مسنہ اس لشکر کے امیر تھے، اور آپ کا گھوڑا اس لشکر کے درمیان میں تھا. جب وہ بڑھتے جا لشکر بڑھ رہا تھا اور راستے میں دجلہ کا دریا تھا تو پہلا دستہ جو پہنچا وہ وہاں رک گیا، وہ رکا تو دوسرا رکا، وہ رکا تو تیسرا رکا، وہ رکا تو چوتھا رکا، یہاں تک کہ وہ دستہ جس میں حضرت مسنہ اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر آ رہے تھے اس کو بھی رکنا پڑا. آپ نے حیرت سے پوچھا کہ کیوں، کیا مصیبت آ گئی ہے کہ لشکر نے پیش قدمی ترک کر دی ہے اور سکون اختیار کیا ہے؟ تو لوگوں نے رس کی حضرت آپ دریا کو نہیں دیکھتے، دریا میں تو غیانی آئی ہے.
دشمن نے جتنی پلیں تھیں وہ توڑ دی ہیں، جتنی کشتیاں تھیں ان کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے، راستہ دور کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، اس لیے مجاہدین پیش قدمی نہیں کر سکتے، دریا کی موجوں سے سہم گئے ہیں اور وہاں کنارے پر دم بخود کھڑے ہیں۔ آپ کو غیرت اسلامی مجبور کرتی ہے، آپ اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا کر سب سے آگے جاتے ہیں اور آگے جا کر انہیں جھاڑتے ہیں کہ غلامان مصطفیٰ ہو کر ان دریاؤں کی خونخوار موجوں سے تم ڈر گئے ہو، آؤ میرے پیچھے۔ آپ پڑھتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اپنے گھوڑے کو آگے ڈالتے ہیں، وہ بفری ہوئی موجیں سہم جاتی ہیں، وہ اچھلا ہوا دریا تہ کو پہنچ جاتا ہے، وہ طغیانی کا نام و نشان باقی نہیں رہتا۔ آپ آگے آگے جا رہے ہیں، آپ کا لشکر آپ کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے، سامنے ایران کے لوگ جو تھے وہ دیکھ رہے تھے، وہ اپنے خیموں میں مزے سے بیٹھے ہوئے تھے، اپنی شراب و کباب کی محفلیں جمائے ہوئے تھے کہ اس طوفان زدہ دریا کو عبور کرنا تو ناممکن ہے، اب تو مسلمان ہم تک نہیں پہنچ سکتے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو آ رہے ہیں اور دریا کی طغیانی ناپید ہو چکی ہے اور دریا اور موجوں کی یہ طغیانی ختم ہو چکی ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ تو آ گئے، انہوں نے کہا بھاگو بھاگو، جنی آمدن، یہ انسان نہیں ہے، یہ جن ہے، جن کے خوف سے دریا بھی سہم جاتا ہے، کاش کہ وہ اب بھی نہ پہچان سکے۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ محمد ہی آ رہے ہیں، مصطفیٰ کے غلام آ رہے ہیں، جن کے سامنے دریا تو دریا رہے، سمندر بھی خشک ہو جایا کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی، یہ اسلام کا پیش کیا ہوا نظام عبادت، جس کو ہم بوجھ سمجھتے ہیں، ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے، اور یہ نماز تو ضرور پڑھنی ہے، بڑی مصروفیت ہے، وقت نہیں ملتا ہے۔ مجھے کوئی بتائے کہ حضرت ابو بکر صدیق سے بڑھ کر بھی کوئی مصروف آدمی تھا، حضرت فاروق اعظم سے بڑھ کر بھی کوئی مصروف آدمی تھا؟ ان کی ذمہ داریاں کیا ہے، کیا تھیں؟ چند ایک آپ بھی سن لیجیے کہ وہ حضور کی مسجد کے امام بھی تھے، وہ حضور کی مسجد کے خطیب بھی تھے، وہ اپنی قوم کے قاضی القضات بھی تھے، وہ اپنی قوم کے منظم اعلیٰ بھی تھے، وہ اپنے لشکروں کے قائد اعظم بھی تھے، کمانڈر سپر کمانڈر ان چیف بھی تھے، ساری وہ ذمہ داریاں ادا کرتے تھے، کیا ہماری ذمہ داریاں ان سے زیادہ ہیں؟ اور کبھی آپ کی تکبیر تحریمہ بھی کبھی قضا ہوئی، کبھی آپ کی تہجد کی نماز بھی قضا ہوئی؟ اگر ان کی نماز تہجد بھی قضا کبھی نہیں ہوئی تو ہماری مصروفیتوں کی کیا وساط ہے، کیا حقیقت ہے؟ جو اللہ کے راستے میں، جو اس کی ذکر اور یاد کے راستے میں سامنے پہاڑ سامنے آئے، اس کو ٹھوکر مار کر ریزہ ریزہ کرتے ہوئے اپنے رب کے حضور میں سجدہ ریز ہونے کے لیے دوڑتے چلے جاؤ۔ اس کی رحمتیں، انتم الاعلون لا تهنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اے میرے بندو، اگر تم مومن ہو، تمہارے دلوں میں ایمان ہے اور جذبہ ایقان ہے، تو یاد رکھو تمہیں اتنی زدہ ہونے کی ضرورت نہیں، سارا کفر بھی اگر مجتمع ہو کر تمہارے مقابلے پر آ جائے تو وہ ایک ریت کے گھروندے سے زیادہ حقیقت نہیں رکھتا۔ تو دنیا کی، مسلمانوں کی تاریخ اس بات کی شاہد ہے، اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ جب بھی مسلمانوں نے اپنے رب کے حضور میں سر جھکایا، جب بھی اپنے مصطفیٰ کریم کی غلامی کا طوق اپنے گلے کی زینت بنایا، جب بھی اسلام کو اپنا نظام عمل بنایا، تو اللہ تعالیٰ نے یوں ہی ہر دور میں اور ہر زمانے میں اپنی رحمتوں سے ان کو نواز کیا۔ ہم نے جو پاکستان بنایا ہے، ہماری کون سی اس میں کمائی تھی؟ یہ اللہ کا احسان تھا کہ ایک مخلص قائد نے جب للکارا غلامان مصطفیٰ کو اور سارے اپنے رشتوں کو توڑتے ہوئے اس قائد کے پرچم کے نیچے جمع ہو گئے، تو کیا ہندو بھی شکست کھا گیا؟ نہرو جیسا غدار اور عیار آدمی، اور نہرو جیسا چالاک آدمی، اور گاندھی جیسا چالاک آدمی، اور پٹیل جیسا سنگ دل آدمی، سارے کے سارے بازی ہار گئے، اور لارڈ مونگ بیٹن بھی اپنی شکست تسلیم کر کے پاکستان منانے کے مجبور ہو گیا۔ تو یہ اللہ کا احسان تھا، اور اس احسان کا شکریہ ہمیں اسی صورت میں ادا کرنا چاہیے کہ ہم اس کی بندگی کریں، ہم اس کی رسول کی اطاعت کریں، ہم اسلام کے نظام عبادت کو بوجھ نہ سمجھیں، بلکہ اس کو اپنے لیے موسم بہار سمجھیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی ایک نوید سمجھیں۔ پھر میں ایک مرتبہ جو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کو دوہرا کر اور ان کا لفظی ترجمہ پیش کر کے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، کیونکہ بسیار گوئی سے یہ مصیبت ہوتی ہے کہ سننے والوں کو کچھ بھی یاد نہیں رہتا، اور آپ کو کچھ بھی یاد نہ رہے تو کم از کم اپنے مولا کریم کے یہ ارشادات جو ہیں یہ تو آپ کے ذہن میں اٹک جائیں اور آپ کو سوچنے کی دعوت دیں کہ فرمایا ان الانسان خلق ہلوعا، کہ انسان کی سرشت میں ایک ایپ تو یہ ہے کہ وہ بڑا حریص ہے، حلال اور حرام میں، جائز اور ناجائز میں امتیاز نہیں کرتا۔
اذا مسہ الشر جزوعا, جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ گھبرا جاتا ہے, اس کے اوسان قطع ہو جاتے ہیں, اس کے اعضاء پہ راشہ کاری ہو جاتی ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اور جب ہم اسے اپنی نعمتوں سے اور دولت و ثروت سے نوازتے ہیں تو وہ کنجوس ہو جایا کرتا ہے. لیکن کون ان عیبوں سے پاک ہوتا ہے؟ إِلَّا الْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, وہ لوگ پاک ہو جاتے ہیں جو بڑے عجز اور نیاز کے ساتھ اور دوام حضور کے ساتھ اپنے رب کی حضور میں سجدہ ریز ہوتے ہیں. والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم, اور جن کے محلوں میں صرف ان کا اور ان کے بچوں کا ہی حق نہیں ہوتا ہے, امت کا ہر غریب طبقہ اور ضرورت مند فرد ہے, ان میں برابر کا حصہ دار ہے, برابر کا شریک ہے. ان میں نہ یہ عیب ہوتا ہے کہ وہ اتنے لالچی ہو جائیں کہ دولت کمانے کے لیے کسی کا حق چھیننے پر مجبور ہو جائیں, بلکہ اپنی قوم کی آزادی کو فروغ کرنے پر مجبور ہو جائیں, نہ وہ اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ مصیبت کو دیکھ کر گھبرا جائیں, اور نہ وہ اتنے کنجوس ہوتے ہیں کہ دولت کی فراوانی کے باوجود کسی کی امداد کرنے کا شرف انہیں نصیب نہیں ہوتا. یہ عیب دور ہو جاتے ہیں ان لوگوں سے جو انتظام کے باوجود کرتے ہیں. تو میں آج کی اس صحبت میں آپ کی خدمت میں فلسفہ عبادت کے بارے میں بھی عرض کرنا چاہتا تھا کہ مولا کریم نے بلا وجہ ہمیں تکلیف نہیں کی, اسے ہمارے سجدوں کی ضرورت نہیں, اسے ہماری باتوں کی ضرورت نہیں. میں کہتا ہوں کوئی بھی اگر اسے سجدہ نہ کرے تب بھی اس کی کبریائی میں کوئی کمی نہیں آئے, اور اگر ساری دنیا اس کی نیکوکار فرما بردار بن جائے تب بھی اس کی کبریائی میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اضافہ نہیں ہوتا. اس بے نیازی کے باوجود, اس شان سمدیت کے باوجود, اس صفت غنا کے باوجود, اس شان کبریائی کے باوجود پھر جو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے تو بلا وجہ نہیں دیا گیا, ہمارے سوئے ہوئے وقت کو بیدار کرنے کے لیے, ہماری بگڑی ہوئی تقدیر کو سنوارنے کے لیے, ہمارے خاک کی زروں کو تابانی مہر و ماں بخشنے کے لیے یہ نظام عبادت ہمیں عطا فرمایا گیا ہے. جس کسی نے بھی اگر کسی نے انفرادی طور پر اسے اپنایا تو اللہ تعالیٰ نے انفرادی طور پر اسے مرتبہ کمال تک پہنچایا, اور اگر کسی قوم نے اجتماعی طور پر اس کو اپنایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اجتماعی طور پر اس کو منصب کمال تک پہنچائے گا. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.